دکان میں جو سامان ہے اس کی قیمت لگا کے زکات دی جاتی ہے کہ 2 لاکھ کا جو سامان پڑا ہوا ہے تو 2 لاکھ کی زکات دیں گے، یہ تھوڑا ہے نفع ہے 10,000 تو صرف 10,000 کی زکات دیں گے، تھوڑا یہ مال جو تم نے لیا ہے کہیں سے پیسہ آیا ہے تو لیا ہے نا، سارے دکان کی قیمت میں زکات نہیں، لیکن جو مال پڑا ہے اس کی تو زکات ہے۔